اللہ نے حکم نازل کر دیا۔ سیم یہی معاملہ پردے کے بارے میں ہوا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کی مقدس بیویاں قضاء حاجت کرنے کے لیے کھلے میدانوں میں جایا کرتی تھیں، اور اس وقت پردے کا کوئی حکم نہیں تھا۔ بڑی پریشانی کا عالم تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت یہ بالکل پسند نہیں کرتی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویاں اس طریقے سے گھر سے نکلیں اور ان کو پردے کا حکم نہ ہو۔ ان کی دل کی یہ خواہش تھی کہ ان کے بارے میں پردے کا حکم نازل ہو جائے۔ چنانچہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت سودا ایک مرتبہ قضاء حاجت کرنے کے لیے گھر سے نکلیں۔ حضرت عمر نے ان کو دور سے دیکھ کر کہا کہ سودا، میں نے آپ کو پہچان لیا۔ یعنی حضرت عمر کا مقصد یہ تھا کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس سلسلے میں پردے کی آیت نازل کر دے۔ چنانچہ بخاری شریف کی روایت حضرت عائشہ کہتی ہیں، تبھی پردے کی آیت نازل ہوئی۔ تو یہ تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔